جنگل میں شیروں نے گدھے کا بچہ شکار کر لیا۔ گدھے کا بچہ کافی حد تک زخمی تھا تو اس بزرگ شیر نے کہا، اسے مزید مارنے یا کھانے کی بجائے اسے اپنے پاس رکھ کر پال پوس کر بڑا کرنا زیادہ فائدہ مند ہے۔ بوڑھے شیر کی بات مان کر شیروں نے اس گدھے کو گود لے لیا اور اس کا اچھے سے خیال رکھا، حتیٰ کہ وہ شیروں کا وفادار گدھا بن گیا۔ ایک دن اسی بزرگ شیر نے کہا، اب وقت آ گیا ہے کہ اس گدھے کو واپس اس کی برادری میں چھوڑ دیا جائے۔ شیروں نے ایسا ہی کیا اور اس گدھے کو اپنی ہمراہ لے گئے۔ لے جا کر گدھا برادری کے سپرد کر دیا اور کہا، یہ گدھا تم میں سے باقی گدھوں کی نسبت ممتاز ہے کیونکہ یہ ہمارا حمایت یافتہ گدھا ہے۔ گدھوں نے فوراً اس گدھے کو اپنا سردار مان لیا اور شیروں کی حمایت حاصل ہونے کی وجہ سے اس کے ہر حکم کی تعمیل کرتے اور نافرمانی سے ڈرتے رہتے، کیونکہ جو بھی گدھا اس سردار گدھے کی حکم عدولی کرتا تو سردار گدھا اس نافرمان گدھے کو گرفتار کر کے شیروں کے حوالے کر دیتا اور وہ اس نافرمان کو چیر پھاڑ کر کھا جاتے تھے۔ اسی طرح گدھوں کو سردار مل گیا اور شیروں کو شکار کی پریشانی سے نجات مل گئی۔